فرمایا حلال چیزوں میں اللہ کو سب سے زیادہ نفرت طلاق سے ہے. حلال چیزوں میں سب سے زیادہ نفرت طلاق سے ہے. ابغض الحلال الطلاق, سب سے زیادہ نفرت اللہ کو طلاق سے ہے. اور آپ نے کہا علی طلاق دینے سے بچنا, جب ناجائز طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے, کانپ اٹھتا ہے. چند دن پہلے دو بہنیں ملی مجھے آ کے, تو ایک بہن کی گود میں بچی تھی, کہا جی خاوند نے طلاق دے دی کہ بیٹی کیوں پیدا ہوئی, طلاق دے دی بیٹی کیوں پیدا ہوئی. اللہ اکبر, کیا ظلم و ستم. چند دن پہلے ایک خاتون ملی, ان کی تین بیٹیاں ہوئی, تو سسرال والوں نے گھر سے نکال لیا تھا, دیاں جمی جانے انہوں گھروں کو ڈوبڑی منوس آ گئی. تو یہ دن رات کے واقعات ہیں, سن سن کے کلیجہ پھٹتا ہے میرا. یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء, اللہ یوں کہہ رہا ہے اے میرے نبی, میں آپ کو سفارشی بناتا ہوں ان ایمان والوں سے, آپ کے ذریعے سے بات کرتا ہوں کہ طلاق نہ دیا کریں, طلاق نہ دیا کریں. لیکن اگر